प्रोग्राम FIR विद फ़हीम सिद्दीकी के सेगमेंट पोस्टमार्टम में मैं इस वक्त मौजूद हूँ आफाक अहमद साहब के साथ। आफाक अहमद साहब चेयरमैन हैं महाजिर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के। इनकी ये जमात 1992 में मौरज़ वजूद में आई। उस वक्त इसके नाम के साथ लफ्ज़ हकीकी लगता था, लेकिन बाद में जब MQM पाकिस्तान ने अपना नाम तब्दील करके मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान रख लिया तो आफाक अहमद साहब ने भी अपनी पार्टी के नाम से हकीकी हटा दिया। 31 साल का सफ़र है आफाक अहमद साहब का बतौर चेयरमैन, जबकि इससे पहले भी एक सियासी कारकुन रहे। आइए इनसे जानते हैं कि इन्होंने इस सफ़र में क्या खोया और क्या पाया। आफाक साहब, वेलकम इन आवर शो। सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा कि आपका जो एक तवील सियासी सफ़र है, इसमें आपने क्या खोया और क्या पाया? देखिए, आप जो सफ़र आपने 92 से स्टार्ट किया ना, वो 92 का तो सफ़र नहीं है। सफ़र तो ज़ाहिर है कि जब BPUSU बनी उस वक्त से ही सफ़र का आगाज़ हो गया था। और हमने कभी भी अलग कोई पार्टी नहीं बनाई, बल्कि जब अल्ताफ़ साहब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बनाना चाहते थे तो मैंने उसकी मुखालफत की थी। और जब वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बनाने के लिए उन्होंने फ़ैसला कर लिया तो ज़ाहिर है हमने अपने महाजिर कौमी मूवमेंट को ज़िंदा रखा। हमारे उस फ़ैसले के बाद अल्ताफ़ साहब ने मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के ऐलान में ताख़ीर की, जिसकी वजह से दोनों महाजिर कौमी मूवमेंट के अंदर फ़र्क रखने के लिए हमने हकीकी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। लेकिन जब उन्होंने मुत्तहदा का फ़ैसला कर लिया और मुत्तहदा बनाने का ऐलान कर दिया तो हकीकी का लफ्ज़ की भी ज़रूरत नहीं थी, वो हमने ख़त्म कर दिया। तो महाजिर कौमी मूवमेंट वही है जो अज़ीम अहमद तारिक़ ने 1984 में बनाई थी और हमने उसको ख़त्म नहीं होने दिया। फ़र्क सिर्फ इतना सा था। आफाक अहमद साहब, महाजिर सियासत का आगाज़ हुआ 1978 में और आज हम बात कर रहे हैं 2023 में। आप क्या समझते हैं इस तमाम अरसे में महाजिर कौम को क्या मिला? देखिए, एक तवील अरसा तक तो आपको बाकी कौमियतों की तरह गिनने के लिए कोई तैयार नहीं था, ठीक है ना। इस महाजिर पॉलिटिक्स का नतीजा ये निकला कि महाजिरों को एक एंटिटी के तौर पर तस्लीम किया गया। आइनी तौर पर उसकी कोई कानूनी हैसियत, आइनी हैसियत ना बनी हो, लेकिन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने आपको रिकग्नाइज़ किया और रिकग्निशन का जो मुज़ाहरा किया वो यानी अल्ताफ़ साहब की और हमारी जब मुश्तरका तंजीम थी या हम उनके साथ काम किया करते थे, उस वक्त भी लोगों ने देखा कि इक़्तिदार के लिए महाजिर कौमी मूवमेंट थी। उस ज़माने में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट नहीं बनी थी, तब भी लोग अल्ताफ़ साहब के पास गए तो महाजिर कौम को उन्होंने रिकग्नाइज़ किया। तो मेरा ख़्याल है कि बहुत सारी बड़ी अचीवमेंट के साथ जो सबसे बड़ी अचीवमेंट मुझे नज़र आती है, गो कि उसकी कीमत भी बहुत बड़ी अदा करनी पड़ी, वो ये है कि अब शनाख्त का मामला जो है वो कहीं पर यानी यूँ कह लीजिए कि कोई इबहाम उसमें नहीं रहा। अब एक मासूम बच्चा जो पैदा होता है जिस फैमिली के अंदर, वो भी जानता है कि वो पंजाबी नहीं है, पठान नहीं है, सिंधी नहीं है, बलोची नहीं है, लेकिन वो अपने आप को फ़क़रिया, छोटा सा बच्चा भी महाजिर कहता है, उसको अपनी शनाख्त का पता है। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। शनाख्त तो मिल गई, लेकिन क्या आप समझते हैं कि आपकी जमात महाजिर कौम को कुछ मज़ीद अचीवमेंट दिलाने में कामयाब हो सकती है इन फ्यूचर? क्यों नहीं। देखिए, तंजीमों में, तहरीकों में जद्दोजहद का सफ़र एक दिन का तो होता नहीं है। ज़ाहिर है कि हर वक्त इंसान अपनी कौम की फ़लाह के लिए, अपनी कौम के बेहतर मुस्तक़बिल के लिए जद्दोजहद करता रहता है और नशेब व फराज आते हैं। कभी आप कमज़ोर नज़र आते हैं, कभी आपको मौका कुदरत की तरफ से मिलता है तो आप उस मौके का फ़ायदा उठा के अपनी कौम के लिए कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि आने वाले वक्तों के अंदर हमें अल्लाह से बहुत कवी उम्मीद है कि इस कौम के अंदर इस बात का जो एहसास है कि हमारे इस इंतशार का नतीजा हमारे हक़ में नहीं निकला, तो और हर इंसान की ख्वाहिश है, हर कौम, महाजिर कौम के फ़र्द की ख्वाहिश है कि जो इस वक्त गैर यकीनी कैफियत है महाजिर पॉलिटिक्स के हवाले से, चाहे वो किसी का मर्जर हो रहा हो, चाहे वो हम अलग हों, चाहे वो कोई लंदन में बैठ के आवाज़ महाजिर अवाम के लिए उठा रहा हो, तो हर इंसान की ख्वाहिश है कि सबको एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर अपनी कौम के मामला हल करने चाहिए। और हो सकता है कि कल अवाम की इस ख्वाहिश के ऊपर सबको अमल करना पड़े, और अगर इस ख्वाहिश पर अमल करने में हम कहीं रुकावट बनते हैं तो अवाम हमें मुस्तरद करेगी, और अगर कोई और रुकावट बनता है अवाम उन्हें मुस्तरद करेगी, क्योंकि अवाम की इस ख्वाहिश का एहतराम सबको करना पड़ेगा। और जो आज इस इज़्तिराब की कैफियत है वो ख़त्म होगी इंशाअल्लाह ताला।
اور مہاجر قوم کو دوبارہ سے ایک طاقت کے طور پہ لوگ تسلیم کریں گے. جو غلطیاں ہوئی ہیں، جس کو بنیاد بنا کر اس مہاجر قوم کو کچلنے کی کوشش کی گئی، وہ انفرادی غلطی تھی. جس کو بنیاد بنا کر جو ایک ہر شخص اپنے آپ کو بڑا ڈیفینسو پاتھ پہ محسوس کرتا ہے کہ الطاف صاحب نے غصے میں کوئی بات کہی، اور اس کا ان کو ریگریٹ بھی تھا. جو میں ان کا دفاع نہیں کر رہا، لیکن ظاہر ہے کیونکہ اس کا خمیازہ پوری قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے تو وضاحت کر رہا ہوں کہ اس کو ریگریٹ تھا، اور اس وجہ سے تھا کہ مہاجر قوم نے اس کو احساس دلایا کہ جس قوم سے ہم تعلق رکھتے ہیں وہ قوم بانیان پاکستان ہے. بانیان پاکستان کی اولادوں کو پاکستان کے خلاف بات کرنا زیب نہیں دیتا، اور ہم اس کے مخالف ہیں. تو الطاف کو جب لگا کہ پوری قوم اس بات کے مخالف ہے، تو وہ کسی کے خوف سے نہیں، لیکن اپنی قوم جس کی سپورٹ کی وجہ سے الطاف تھا، تو اس قوم کی مخالفت کی وجہ سے الطاف کو اس بات کا احساس ہوا کہ غلطی ہوئی ہے، اور اس نے متعدد بار اپنی غلطی کا اظہار کیا، اور اس نے اس پہ ندامت کا اظہار بھی کیا. اس نے اداروں سے اور پاکستان کی اشرافیہ سے یا حکومت سے معافی بھی مانگی. اس سے پہلے اگر کچھ افراد نے غلطیاں کی تھی تو اس کی سزا اس کی قوم کو تھوڑی دی تھی. بھائی جی ایم سید تھا، اس نے کہا میں پاکستان کو تسلیم نہیں کرتا، تو سارے سندھیوں کو کوئی ملک دشمن تھوڑی کہہ دیا تھا. یا غفار خان جو ہے وہ یہاں دفن نہیں ہوئے، انہوں نے کہا میں پاکستان کی جغرافیہ کو نہیں مانتا، وہ کابل میں دفن ہوئے تو سارے پختون کو ملک دشمن تھوڑی ہو گئے. یا کھر نے اگر کہا کہ میں ٹینکوں پہ بیٹھ کے بھارت کے آؤں گا تو ساری پنجاب کی قوم کوئی دشمن تھوڑی ہو گئی پاکستان کی. تو اسی طرح پاکستان کے مہاجر عوام کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ غلطی فرد نے کی ہے، قوم نے نہیں کی، اور قوم اس فیصلے کے ساتھ نہیں تھی، اس لیے ہمیں کوئی دفاعی پوزیشن میں نہیں ہونا چاہیے. ہم شرمندہ نہیں ہیں. تو جس دن اس کیفیت سے باہر نکلے، مہاجر قوم دوبارہ متحرک ہو کے اپنے حقوق کے لیے بھرپور جدوجہد کرے گی انشاءاللہ. آپ مہاجر قوم کے متحرک اور تمام سیاسی جماعتوں کے متحد ہونے کی بات کر رہے ہیں، تو کیا میں یہ سمجھوں کہ آپ آملیٹ سے دوبارہ انڈا بنانے کی بات کر رہے ہیں؟ کیا الطاف حسین، آپ، وہ تمام لوگ جو ماضی میں الگ ہوئے، وہ سب واپس ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں گے؟ دیکھیے، تحریکوں کے اندر فیصلے ہوتے ہیں. فیصلے اگر غلط محسوس کی جائیں کہ فیصلہ غلط ہے تو مطلب ایک اسٹیپ پیچھے بھی آیا جاتا ہے، تو اس سے کوئی آملیٹ سے انڈا نہیں بن جاتا. تحریکوں میں تو مستقل اپنے فیصلوں کے اوپر نظر ثانی کرنی پڑتی ہے. یہ فیصلہ کوئی میری ذات کے لیے یا کسی بھی شخص کا فیصلہ، چاہے الطاف کا ہو، چاہے خالد مقبول صاحب کا ہو، چاہے کسی کا بھی ہو، کہ فیصلہ صرف ان کے لیے تو نہیں ہوتا. ظاہر تحریکوں کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کے اوپر اس کا اثر پڑتا ہے. تو اگر ہم اپنے فیصلوں پر صرف اس وجہ سے بضد رہیں کہ اب فیصلہ ہو گیا تو واپس نہیں کر سکتے، تو میری انا کی خاطر اگر میں اپنی قوم کے لوگوں کو نقصان پہنچاؤں، یہ عقلمندی تھوڑی ہے. اگر ہم ایک اسٹیپ پیچھے جاتے ہیں تو وہ آملیٹ سے انڈا نہیں بن رہا، بلکہ تحریکوں میں بڑے مقاصد کے لیے ایک اسٹیپ پیچھے آنا پڑتا ہے. تو اگر ایسی کوئی بات ہو تو حرج نہیں ہے. کیا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی ایم کیو ایم میں واپسی ممکن ہے؟ میں تو ایم کیو ایم سے گیا ہی نہیں. میں تو مہاجر قومی موومنٹ ہمیشہ سے اس کو جوڑ کے رکھا. تو میں تو ہمیشہ لوگوں کو کہتا ہوں یہ پارٹی میرے کوئی گھر کی جاگیر تو نہیں ہے. ہم نے جس پرچم تلے لوگوں کو متحد کیا تھا، تو اگر باقی لوگ بھی اس پرچم تلے متحد ہوتے ہیں تو یہ میری پارٹی نہیں ہے، ان کی بھی پارٹی ہے. سب لوگ جمع ہوا چلائیں پارٹی، اس میں کیا ہے. لیکن واپسی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ متحدہ میں واپسی، تو متحدہ سے میرا ایک سیکنڈ، ایک لمحے کے لیے کبھی واسطہ نہیں رہا. اس لیے کہ میں تو مخالف تھا کہ بھائی آپ املی کا پودا لگا کے آم کھانے کی خواہش کرو. یہ بیوقوفی ہے جب ہماری بنیاد ہی لسانی پالیٹکس ہے. اب آپ کہیں میں قومی دھاری کی سیاست کروں گا، آپ آرمی کی خواہش پہ آپ نے کیا تھا، اسلم بیگ نے فرمائش کی تھی، تو میں نے اس وقت بھی مخالفت کی تھی کہ ہماری تو بنیاد ہی لسانی ہے. ہم املی کا پودا لگا کے ہم چاہے آم کھا لیں گے تو وہ کیسے کھا لو گے؟ املی کے پودے میں آم ہی نکلے گا. تو آپ کو واپس وہیں آنا پڑے گا جہاں آپ کی بنیاد ہے. تو اگر آتے ہیں تو یہ میرے گھر کی جاگیر تھوڑی ہے، جو آئے گا پارٹی سنبھالے. آفاق صاحب، آپ اپنی ان تمام باتوں کے باوجود ایک موقع پر ایک ٹی وی شو میں یہ کہتے نظر آئے کہ شہر ایک ہیلو کی مار ہے. تو کیا آپ آج بھی اپنے اس بات پر قائم ہیں؟ میں نے جس وقت کہا تھا اس وقت پوزیشن یہی تھی کہ جو لوگ آج بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں اور ان کے ذہنوں میں یہ ہے کہ جو کچھ وہ ہیں وہ انفرادی حیثیت میں ہیں، تو میں نے کہا کہ ایسی صورتحال نہیں ہے. تو جو لوگ آپے سے باہر تھے تو میں نے ان کے لیے کہا تھا، میں نے کہا آج جو کچھ یہ جس انداز میں گفتگو کر رہے ہیں اس شہر میں، ایک ہیلو کی آواز جو ہے وہ جن لوگوں کو لوگوں نے ایک باسکٹ میں جمع کیا ہوا ہے، یہ سب
تلیئر اور تیتر کی طرح پھر کر کے اگلے گی.